السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کے ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم لوگ پڑھیں گے رکوع نمبر 12۔ پارہ نمبر 7 چل رہا ہے، یہ اس پارہ نمبر 7 اور سورت نمبر 6 سورہ الانعام۔ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ۔ یا واو دو پیش، یوں ولی یوں نہیں پڑھا جائے گا، یا واو دو پیش یوں ہوتا ہے، ولی یوں ولا شفیع لعلہم یتقون۔ ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی، آگے دیکھیے، وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ فَتَطْرُدَهُمْ تا اور تا میں فرق یہ ہوتا ہے کہ تا میں آواز موٹی نکلتی ہے، فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَؤُلَاءِ، حمزہ زبر آ ہا، مد کھڑا زبر ہا، اہا حمزہ پیش او، أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ۔ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ، لام الف جہاں آ جاتا ہے وہاں آیت نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، نَفْسِهِر سِنزِر سی حَرَازِر ہِر، عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ من عمل منكم سوءا بجهالة، سین واو مت پیش، سو حمزہ میم دو زبر ام، سوءا بجهالة۔ آگے دیکھیے، ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم۔ وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين۔ صدق الله العظيم۔ یہ ہمارا رکوع نمبر 12 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کلاس کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔